وقولوا للناس حسنا. دینی تعلیمات کا پروگرام حیا علی الفلاح ریڈیو پاکستان اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے قومی نشریاتی رابطے پر پیش کیا جا رہا ہے. ہدیہ عقیدت میں حضور نبی آخر الزماں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد مصطفیٰ کے دامن رحمت کا کیا کہنا, محمد مصطفیٰ کے دامن رحمت کا کیا کہنا, جو آئے زیر دام اس کی بھی قسمت کا کیا کہنا. محمد مصطفیٰ کے دامن رحمت کا کیا کہنا, نہ حق چھوڑوں گا ہاتھوں پر جو مہر و مہ ابھی رکھ دے, چچا کے روبرو بچے کس جرت کا کیا کہنا. چچا کے روبرو بچے کی اس جرت کا کیا کہنا. محمد مصطفیٰ کے دامن رحمت کا کیا کہنا, عظمت و رفعت کا کیا کہنا. شے کون و مکان کی عظمت و رفعت کا کیا کہنا. Go.
مکان کی عظمت و رفعت کا کیا کہنا شے کون و مکان کی عظمت و رفعت کا کیا کہنا محمد مصطفیٰ کے دامن رحمت کا کیا کہنا بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں سلطان احمد فاروق چشتی کا ہدیہ عقیدت محمود احمد قادری پیش کر رہے تھے۔